To be notified of new music and videos, subscribe to the channel activating the bell and comment what you thought, give like and share. ہائے۔ واہ، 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 واہ۔ مہربانی سئیں، آخری۔ واہ، واہ، واہ۔ بسم اللہ سئیں، بسم اللہ۔ تاب شاکر ݙیکھݨی ہے چوݙہویں دے چندر دی۔ تاب شاکر ݙیکھݨی ہے چوݙہویں دے چندر دی۔ اڄ تاں مکھڑے توں سڄݨ زلفاں ہٹا ݙو چار۔ بہت اچھے۔ اڄ تاں مکھڑے توں سڄݨ زلفاں ہٹا ݙو چار۔ ڈھول میݙے آیا ٻیٹھے دلربا ݙو چار من۔ سوہݨا، سوہݨا۔ ویلے کوں ذرا ہک اے خدا ݙو چار من۔ واہ۔ اے خدا ݙو چار من، اے خدا ݙو چار من۔ جی واہ، جی واہ، جی۔ بسم اللہ، بسم اللہ مرشد۔ او ہتھ نال اشارے ݙیندا ہے، ہاں۔ ݙیندے مفت کھلاڑ الویندا نہیں۔ واہ، واہ۔ اے کون کتھوں دا کیا چاہندے، ٻہندے منہ ݙو تاڑ الویندا۔ سوہݨا، واہ۔ اوئے کوئی ونڄ الوے تاں رو ݙیندے، ویندی نکل سدھاڑ الویندا نہیں۔ واہ۔ ہے اشتر چپ چوراہے تے، ٻئے کون اڄاڑ الویندا۔ سوہݨا، واہ، واہ، واہ۔ وے تھی پاݨی پاݨی ساکھدا پئے، کوئی ہے سئیں ٻاہر سمندر تے۔ واہ، واہ۔ ویا کہیں کوں کاوڑ کہیں تے ہئی، ڳئے کاوڑ مار سمندر۔ واہ، واہ۔ ویا کہیں دی سوچ دا سچ کوئی، ڳئے وہم وسار سمندر تے۔ واہ، واہ۔ ویا ہر کوئی اشتر ہر ہر کے، ڳئے ہر شے ہار سمندر۔ واہ، واہ۔ واہ، واہ، واہ۔ وے ساہ ڄلدن بھانویں نہیں ڄلدے، میکوں نال رلئی ڄل میں ڄلداں۔ ہاں۔ وے میݙیاں ساریاں چاریاں چھاپیاں ہن، ایں حال رلئی ڄل میں ڄلداں۔ جیویں خادم۔ وے میݙی کئی شے قہر اچ کھڑݨا ہے، میݙی لاش کھڑئی ڄل میں ڄلداں۔ وے میکوں ہتھ پا اشتر نانے توں، میکوں پیریں پئی۔ واہ، واہ۔ وے تیݙے کرب دے قدی کوں ݙیکھ کرئیں، بے قربے کرب کروڑ ݙیندن۔ آہا۔ وے کدی پار پروں ساہ کڈھ گھندن، یا راہ وچ ٻیڑیاں ٻوڑ ݙیندن۔ آہا۔ وے راہ لیندن اندھے کھوہ والا، منہ موت دے پاسے موڑ ݙیندن۔ وے ݙیندن دعائیں اشتر جیوݨ دیاں، ول راہ وچ کوہڑو چھوڑ ݙیندن۔ ہائے، ہائے۔ سݨدا ہے، سݨویندا نہیں، ݙکھ ݙیندا ہے، سکھ ݙیندا نہیں۔ واہ۔ اے کوہتری قسمت مضطر دی، بے درد ہے او الویندا۔ واہ، واہ۔ واہ، جیویں خادم صاحب۔ کوئی بدکاں پنج ودیاں، اوئے تاہوں نہیں ہنج رکدی، اکھیں ڈھول تے رج ودی۔ ہائے، ہائے۔ صحیح ڳالھ۔ او سڄݨ کوں آکھ ونڄ قاصد، نہ ہݨ میکوں سزا ݙیوے۔ سڄݨ کوں آکھ ونڄ قاصد، نہ ہݨ میکوں سزا ݙیوے۔ جے میکوں پیار ݙیندا نہیں، میݙی دل تاں۔ ہائے۔ صحیح۔ ہاں، ایہو حسن ہوندا کرن ویندا، جفا دے گھپ اندھارے وچ۔ ایہو حسن ہوندا کرن ویندا، جفا دے گھپ اندھارے وچ۔ وفا میݙی بچایا ہس، وفا میݙی بچایا ہس، میݙے سر کوں دوارے وچ۔ سڄݨ توں آکھ ونڄ قاصد، نہ ہݨ میکوں سزا ݙیویں۔ سڄݨ توں۔ منڈا ہک جھمری ماری سئیں۔ قابل غور سئیں۔ بسم اللہ۔ ہاں سئیں، اوندے اشارے تے سمندر خشک تھی ویندن۔ سئیں اوندے اشارے تے سمندر خشک تھی ویندن۔ ذرا میݙو نگاہ پھیرے، ذرا میݙو نگاہ پھیرے، میݙیاں ہنجوں سکا ݙے۔ نہ ہݨ میکوں سزا ݙیوے، سڄݨ توں آکھ ونڄ قاصد۔ جیوو، جیوو سئیں، جیوو۔ آ سجھ کوں لڳدی اکڑس ہے، میݙے ݙو چار ساہواں دی۔ سجھ کوں لڳدی اکڑس ہے، میݙے ݙو چار ساہواں دی۔ ایہے ݙو میݙی زندگی دے، ایہے ݙو میݙی زندگی دے، ہتھوں اپݨے بچا ݙے۔ سڄݨ بہت اچھے، بہت اچھے۔ ہݨ میکوں سزا ݙیوے، سڄݨ توں آکھ ونڄ قاصد۔ آخری مقطع اسی کا۔ جیو، جیو۔ تڑپدا تڑپدا دل دا پکھی پئے قفس وچ کار بکھ کولوں۔ تڑپدا دل دا پکھی پئے قفس وچ کار بکھ کولوں۔ جے شاکر چوڳ ݙیندا نئیں، جے شاکر چوڳ ݙیندا نئیں، تاں پنجرے توں اݙا ݙے۔ واہ، واہ۔ ہݨ میکوں سزا ݙیوے، سڄݨ توں آکھ ونڄ قاصد۔ بہت اچھے، بہت اچھے۔ ہاں، تڑپدا دل دا پکھی پئے قفس وچ کار بکھ کولوں۔ تڑپدا دل دا پکھی پئے قفس وچ کار بکھ کولوں۔ جے شاکر چوڳ ݙیندا نئیں، جے شاکر چوڳ ݙیندا نئیں، تاں پنجرے توں اݙا ݙیوے۔ ہݨ میکوں سزا ݙیوے، سڄݨ توں آکھ ونڄ قاصد، ہݨ میکوں سزا ݙیوے۔ جے میکوں پیار ݙیندا نئیں، میݙی دل تاں ودھا ݙیوے۔ سڄݨ جیو، جیو۔ جیویں، جیویں۔ واہ، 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 واہ۔ دریا تے وقت دی وحدت دا جیڑھا کندھیاں ٹردن ٹور نکال۔ یاد ہے پراݨا زمانہ؟ سارا دن مزدوری۔ بچن حقیقت۔ یا مزدوری تیرا سر۔ اوہ آکھیا کہ یار کوئی نہیں سر کیا کر۔ یا مزدوری تیرا سر۔ ہاں۔ دی نا۔ چلو، ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ وہ کہتے تیرا سر نہیں تو کیا، چلو، ماشاءاللہ۔ واہ، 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 واہ۔ واہ، واہ۔ صحیح ہے۔ مرشد نندرو۔ داد کرے گا، داد کرے گا، میں تو پائے کو۔ واہ، واہ۔ یہ غزل دے وچ سارا کم ویسے کیتی غلطی ہے۔ میں کہوں، میں کیویں ماراں؟ نہ، اپݨی واری توں چا ماری مرشد۔ جیو۔ ساجد خان، استاد لوک ہو یار، پچھݨ والی ڳالھ ہے۔ حقیقت ہے، حقیقت ہے۔ ہاں، استاد لوک ہو۔ مولا استاد۔ اللہ اللہ۔ شاہ صاحب۔ جیو، جیو۔ یار، پچھݨ حق بݨدا۔ حق ہے، بالکل، بالکل۔ کھول کے ساجد۔ میں کھول گیا۔ اے تاں کلفیاں نہیں ویچݨا ساجد۔ طارق بارے ساجد، میں کہا، آپ دی وتا دی بھیڑ باپ دی پئی ہوئے۔ پھل دے پئی۔ جیو، جیو۔ کہڑا سکھدا ہے ساجد واسطے؟ نہ بھائی۔ ہاں، مٹھائی دی دکان لائی ہے۔ جیو، جیو۔ جیویں میکوں آن روایا ہئی، توں میں وانگوں پل پل روسیں۔ آہا۔ توں ہک وار واری رو رو تھک پوسے، تیݙا دل ݙکھسی وت ول۔ جیو۔ اتے نہ کوئی حال ونڈیسی آیا۔ جیو۔ واہ واہ ساجد واہ۔ لا کھڑ کندھیاں کوں ڳلے روسے۔ بس شاکر برق نیاز دا ہئی، میں اڄ روندا توں کل رو۔ جیو۔ ݙیکھ محبتاں، ݙیکھ دھونے۔ بے شک، بے شک۔ یار کدی نہیں چھوڑ ویندے، جیندے پکے قول اقرار ہوون۔ ہاں، واہ، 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 واہ۔ او سر ݙیوݨ توں نہیں رکدے، جیکوں جان توں پیارے یار ہوون۔ جیو۔ لالچ دی یاری نہیں پکدی وے یار۔ ہائے، واہ، واہ۔ سر تکرار ہوون۔ ہاں۔ بس خون جگر دا پلا شبو مردار ہوئے۔ ہاں، واہ، واہ، واہ۔ واہ جی واہ، واہ جی۔ واہ، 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 واہ۔ جیو۔ ٹھیک ہے۔ استاد جی، اوہا غزل سݨے۔ بالکل۔ اوہا سݨاؤ، اوہا، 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 اوہا۔ ٹھیک ہے نا؟ یار، او ٻئی چیز ہے اصل۔ بسم اللہ مرشد، بسم اللہ۔ غافل نہ تھی نیدان وے، اکھ کھول کر کجھ دھیان وے۔ غافل نہ تھی نیدان وے۔ گلوکار ہن تیرے کول۔ کجھ دھیان۔ جیو۔ جیویں، جیویں سارے جیویں۔ مدتاں تھیاں من بھاوݨیاں وے، گزرا نہیں ول آوݨیاں۔ ہر دم نہ رہ جائے سامݨیاں، بارش تے باران وے۔ غافل نہ تھی نیدان وے، اکھ کھول کر کجھ دھیان۔ جیو۔ اڄ کل اتھاں بھل بھل تیݙی پوسی سبھاں کل تیݙی۔ جیو۔ حسن تے کل تیݙی سر وچ جھکے بابا۔ غافل نہ تھی نیدان وے، اکھ کھول کر کجھ دھیان۔ واہ واہ۔ سچ نال تیکوں جیڑھے بدبختی سختی ݙے۔ ہائے۔ غافل نہ تھی نیدان وے، اکھ کھول کر کجھ دھیان۔ جیو، جیو۔ گلشن تے پھل واڑیاں کیاں وے، جنگلاں دے وچ ماڑیاں کیاں۔ گلشن تے پھل واڑیاں کیاں وے، جنگلاں دے وچ ماڑیاں کیاں۔ وچ قبر گزران وے۔ ہاں، واہ، واہ۔ غافل نہ تھی نیدان وے، اکھ کھول کر کجھ دھیان وے۔ واہ واہ۔ مدتاں تھیاں من بھاوݨیاں، گزرا نہیں ول آوݨیاں۔ ہر دم نہ رہ جائے سامݨیاں، بارش تے باران وے۔ غافل نہ تھی نیدان وے، اکھ کھول کر کجھ دھیان وے، اکھ کھول کر کجھ دھیان۔ واہ واہ۔ بسم اللہ مرشد، بسم اللہ۔ میکوں ول کھڑکا، میکوں ول کھڑکا، جے میں نہ کھڑکا، توں رس ونڄ۔ واہ واہ۔ رستے تے اڄ میں ظلم دی گاری، جے میں نہ لڑکا، توں رس۔ تیݙی تکھی تے تلوار اتوں، جے میں دھڑک ونڄاں، توں رس ونڄ۔ واہ، واہ۔ بس یار سجاد کوہ ٻیٹھا، جے میں پھڑک ونڄاں توں روسیں۔ آہا، واہ، واہ، واہ۔ پاݨی پیتا کر، ڳالھا تھی ویسیں، وے ٻہوں یاد نہ کیتا کر۔ ہائے ہائے۔ بسم اللہ، بسم اللہ۔ نال نال چلدے ہو یار، صحیح۔ مرشد۔ ہاں، ہاں۔ غزل تے آکھ ݙوجھی۔ ݙوجھی غزل آکھو ساجد۔ تساں سݨاؤ شاہ مرشد۔ یا کٹھے آکھو، کوئی سہرا آکھو یا چٹڑے۔ کٹھے آکھ ݙیسوں یار۔ ہاں۔ کوئی شروع تے کر۔ ہاں، چٹڑے پدھر۔ جھات کیویں رات گزرسی، سر تے جھکی رات کیویں رات گزرسی، کیویں رات گزرسی۔ سئیں نہ ملی جھات کیویں رات گزرسی، سر تے جھکی رات کیویں رات گزرسی، کیویں رات گزرسی۔ او ملدا تھوڑا کھلدا ویلا رات دا کھلدا، ویلا رات دا کھلدا۔ او ملدا تھوڑا کھلدا ویلا رات دا کھلدا، ویلا رات دا کھلدا۔ اڄ تھئی ملاقات کیویں رات گزرسی۔ جیو۔ سر تے جھکی رات کیویں رات گزرسی، کیویں رات گزرسی۔ سئیں نہ ملی جھات کیویں رات گزرسی، سر تے جھکی رات کیویں رات گزرسی، کیویں رات گزرسی۔ بھالے ہوندے بھالے ولا درد کشالے، ولا درد کشالے۔ بھالے ہوندے بھالے ولا درد کشالے، ولا درد کشالے۔ ہر پاسوں ہے سکرات کیویں رات گزرسی، سر تے جھکی رات کیویں رات گزرسی، کیویں رات گزرسی۔ سئیں نہ ملی جھات کیویں رات گزرسی، سر تے جھکی رات کیویں رات گزرسی، کیویں رات گزرسی۔ آخری نکتہ سی۔ جیو، جیو۔ اے حال توں کر ڳالھ میݙے نال وے آصف، میݙے نال وے آصف۔ جیو، جیو۔ اے حال توں کر ڳالھ میݙے نال وے آصف، میݙے نال وے آصف۔ چپ رنگ تیݙی ذات کیویں رات گزرسی، سر تے جھکی رات کیویں رات گزرسی، کیویں رات گزرسی۔ اے حال توں کر ڳالھ میݙے نال وے آصف، میݙے نال وے آصف۔ اے حال توں کر ڳالھ میݙے نال وے آصف، میݙے نال وے آصف۔ چپ رہ ڳئی تیݙی ذات کیویں رات گزرسی، سر تے جھکی رات کیویں رات گزرسی، کیویں رات گزرسی۔ سئیں نہ ملی جھات کیویں رات گزرسی، سر تے جھکی رات کیویں رات گزرسی، کیویں رات گزرسی، کیویں رات گزرسی۔ واہ، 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 واہ۔ سݨدے رہ ویندے۔ جیویں سے کاغذ جیویں۔ بسم اللہ۔ ہاں، ویلے بب شاہ بݨ ڳئے۔ سورے سݨو ٻی ڳالھ، ہاں، رنگ ٻی تھی۔ حقیقت ہے۔ کلاسیکل رنگ ہے جتنا۔ کلاسیکل رنگ وچ راڳڑی ہوندی ہے۔ نہ، نہ، راڳڑی نہ مارے۔ نہ، نہ، صحیح۔ چلو، ٹھیک ہے۔ ٻئے دا یار میں کیویں کھساں، میکوں اپݨے یار خوار کیتے۔ ٻئے سینگیاں دے وچ ناز کرے، اساں ڳالھیں تے اعتبار کیتے۔ جیو۔ مٹھڑیاں مٹھڑیاں ڳالھیں کردا تے کردا قول اقرار کوڑے۔ آکھ محمد بخش کادھاں کیکوں ݙیواں، کھل ہس کے دھوکا یار۔ ہائے۔ بزرگ آسن، والد صاحب۔ واہ، واہ۔ رات۔ اچھا، سݨا چا ولا۔ کوئی سݨا ݙیو۔ کوئی سݨا ݙیو۔ چلو، مسئلہ نہیں، سݨا ݙے۔ ہیں؟ سݨوا ݙے رات نوں۔ نہ ݙے قول نہ کر وعدہ، اے پلݨا نہیں، میں ڳل ونڄݨے۔ واہ واہ۔ سݨ گھنسیں تاں موئی دا حال، ول تیݙا ہاں ہݨ ہلݨا نہیں، میں ڳل ونڄݨے۔ جیا۔ ایسے بھل ڳئی جی۔ میں راواں روہی وچ۔ ہݨ ہلݨا نہیں میں ڳل، کھڑا۔ اچھا بس۔ ہݨ جلݨ نکل ڳیا۔ میکوں بے شک جانی۔ او سئیں جلو تہاݙی۔ بسم اللہ، بسم اللہ، مرشد، شعر پڑھدے پیا ہوئے، شعر پڑھدے پیا ہوئے۔ شعر تے پڑھ، شعر پڑھدے پیا ہوئے۔ بے شک جانی۔ میکوں بے شک جانی خون روا، محبوب جو تھیوں کوئی ݙر کینی۔ میکوں بے شک جانی خون روا، محبوب جو تھیوں کوئی ݙر کینی۔ میکوں بے شک جانی خون روا، محبوب جو تھیوں کوئی ݙر کینی۔ میݙی ستری سیجھ کوں تیلی لا، محبوب جو تھیوں کوئی ݙر کینی۔ میکوں بے شک جانی خون روا، محبوب جو تھیوں کوئی ݙر کینی۔ ٹھیک ہے سر۔ لہر سی اٹھی ویندی، ہک لہر سی اٹھی ویندی، کوئی تازہ ہوا چلی ہے ابھی۔ جیو۔ واہ واہ، واہ واہ، واہ ساجد واہ، بڑی محنت۔ شور برپا ہے خانہ دل میں، شور برپا ہے خانہ دل میں۔ کیا کہنے؟ دینار سی گری ہے، دیوار سی گری ہے ابھی، کوئی تازہ ہوا چلی ہے ابھی۔ بہت اچھے، بہت اچھے۔ واہ جی، میں ارے تھوڑے تھوڑے سݨوائے تھے، چلو۔ واہ، واہ، واہ۔ جیو، جیو۔ ساجد جیویں۔ او ساجد جیویں۔ کمال مہربانی، رات کوں تکلیف تے صحت دے کوئی۔ ساہ جلدن بھاویں نہیں جلدے۔ کیا کہنے یار۔ او نہیں جلدے او، میکوں نال رلے جد میں جلداں۔ جیو۔ کیا، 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 کیا۔ جیو امر جیو۔ ساریاں تھیاں پیاں ہن، حال رلئی جل میں۔ بہت اچھے۔ تیݙی کئی شے کار چ کھڑݨی ہے، میݙی لاش کھڑئی جل میں۔ میں جلداں، واہ، واہ۔ اچھے۔ جیو۔ او ہتھ پا اشتر نانے توں، میکوں پیریں پئی جل میں۔ بہت اچھے۔ جیو امر جیو۔ ہائے ہائے۔ سوہݨا، سوہݨا، واہ، واہ۔ جیو، جیو۔ اساں کلھے پڑ پڑ انج تھی ڳیوں، ہے او انج تھی ڳیوں، جل کہیں دے کول نماز پڑھوں۔ واہ، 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 واہ۔ ہتھ تسبیح مسجد رقص کروں، پاگل وچ دول نماز۔ بہت اچھے یار، کیا کہنے۔ او جتھاں طارق دڑکے نہ ہوون، اوہا مسجد ڳول ہائے۔ نماز پڑھوں۔ ٹھیک ہے، بسم اللہ، بسم اللہ۔ مونجھاں مریندیاں نا۔ مونجھاں مریندیاں، ٹوکاں مکیندیاں۔ جیویں، جیویں یار، جیویں۔ جیو، جیو۔ بسم اللہ۔ بسم اللہ، ٹھردے ٻیٹھوں مرشد۔ بسم اللہ، بسم اللہ، آپ ہو، جیڑھو کݙو آپ ہو۔ اچھا، ٻی غزل سݨیندا پیا۔ سوہݨے چرخے دی مٹھی مٹھی کوک، لایا مینوں یاد آݨ دا۔ سوہݨے چرخے دی مٹھی مٹھی کوک، ماہیا مینوں یاد آݨ دا۔ میرے دل وچ اٹھدی ہے ہوک، میرے دل وچ اٹھدی ہے ہوک، ماہیا مینوں یاد آݨ دا۔ سوہݨے چرخے دی مٹھی مٹھی کوک، ماہیا مینوں یاد آݨ دا۔ سوہݨے چرخے دی مٹھی مٹھی کوک۔ جیو۔ رتاں پُݨیاں تے ہنجوں میرے وڳدے، وڳدے۔ رتاں پُݨیاں تے ہنجوں میرے وڳدے، وڳدے۔ ہݨ ہاسے وی نی مینوں چنڳے لڳدے، لڳدے۔ ݙکھ ݙاڈھڑ تے جندڑی ملوک، ݙکھ ݙاڈھڑ تے جندڑی ملوک، ماہیا مینوں یاد آݨ دا۔ واہ، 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 واہ۔ بات تازے تھی۔ واہ، واہ۔ ماہیا مینوں یاد آݨ دا۔ سوہݨے چرخے دی مٹھی مٹھی کوک، تیری یاد آئی نا، تیری یاد آئی نا۔ جیو، جیو۔ میرے دل وچ اٹھدی ہے ہوک، ماہیا مینوں یاد آݨ دا۔ مٹھی مٹھی کوک، ماہیا مینوں یاد آݨ دا۔ سوہݨے چرخے دی مٹھی مٹھی کوک۔ بہت اچھے عامر، بہت سوہݨا۔ ٹھردے ٻیٹھوں۔ لوک کوں ݙیہدے ہیں۔ بسم اللہ۔ ٹھردے ٻیٹھوں مرشد۔ پانی کا بحران ہے اڑتے بادل میں۔ پانی کا بحران ہے۔ پانی کا بحران ہے اڑتے بادل میں۔ جیو۔ اونگھ رہی ہے سوکھی ندیاں جنگل میں۔ واہ، واہ، واہ۔ واہ، واہ۔ بالکل۔ استعاراتی ڳالھ۔ واہ، واہ۔ بے شک، بے شک، بے شک۔ پانی کا بحران ہے اڑتے بادل میں۔ واہ، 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 واہ۔ اونگھ رہی ہے سوکھی ندیاں جنگل میں۔ واہ، واہ۔ اب شعر ݙیکھسو کہ دیکھنے میں وہ پانی بھر کر لائی ہے۔ ہاں۔ دیکھنے میں وہ پانی بھر کر لائی ہے۔ ہاں۔ پر امرت کا رس ہے اس کی چھاگل میں۔ آہا، واہ، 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 واہ۔ پر امرت کا رس ہے۔ دیکھنے میں وہ پانی بھر کر لائی۔ کیا بات ہے یار، کیا بات ہے۔ بہت ہی بلاغت دے شعر۔ رس ہے اس کی چھاگل میں۔ واہ، واہ۔ ہاں، بے شک۔ کچھ نہیں کہتا چاہے اس کو چھیڑیں لوگ۔ ٹھیک۔ جیو، جیو۔ کچھ نہیں کہتا چاہے اس کو چھیڑیں لوگ۔ ہاں۔ خصلت ایسی کم ہوتی ہے پاگل۔ ہاں، ہاں، واہ، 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 واہ۔ خصلت ایسی کم ہوتی ہے۔ واہ، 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 واہ۔ چاہے اس کو چھیڑیں لوگ۔ جی واللہ۔ خصلت ایسی کم ہوتی ہے پاگل میں۔ اور فلک پہ تارے رات کو تکتا رہتا ہے۔ واہ، واہ، واہ۔ یہ ݙیکھسو کہ جیو۔ واہ، واہ، واہ۔ فلک پہ تارے رات کو تکتا رہتا ہے۔ خوب ہے۔ اتنے چھید پڑے ہیں اس کے کمبل میں۔ آہا۔ واہ، واہ، واہ۔ فلک پہ تارے رات کو تکتا رہتا ہے۔ زندہ باد۔ اتنے چھید پڑے ہیں اس کے کمبل میں۔ واہ، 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 واہ۔ اور ان کا رنگ سفید نہیں ہونے والا۔ ہاں، خوب ہے۔ ان کا رنگ سفید نہیں ہونے والا۔ کوے چاہے غسل کریں گنگا جل میں۔ ہائے، ہائے، واہ۔ واہ، واہ، واہ۔ واہ، واہ، واہ۔ بالکل۔ کیا بات۔ ہونے والا۔ کوے چاہے غسل کریں گنگا جل میں۔ واہ، واہ، واہ۔ اور آنکھ نے ایسے خواب سنبھال کے رکھے ہیں۔ آنکھ نے ایسے، آنکھ نے ایسے خواب سنبھال کے رکھے ہیں۔ واہ، واہ، واہ۔ جیسے بڑھیا سونا رکھے مخمل میں۔ ہائے، ہائے، واہ۔ جیسے بڑھیا سونا رکھے۔ واہ، واہ، واہ۔ آنکھ نے ایسے خواب سنبھال کے کیا بات ہے یار، کیا بات ہے۔ جیسے بڑھیا سونا رکھے مخمل میں۔ واہ، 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 واہ۔ اور شعر ہک یاد آندا پئے غزل دا ٻیا سئیں کہ ݙیکھسو قابل غور۔ بسم اللہ، بسم اللہ۔ یہ جو پیڑ ہیں، ہجر کے مارے لگتے ہیں۔ یہ جو پیڑ ہیں، یہ جو پیڑ ہیں، ہجر کے مارے لگتے ہیں۔ اپنے آنسو بھرتے رہتے ہیں پھل میں۔ واہ، واہ، واہ۔ واہ، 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 واہ۔ جو پیڑ ہیں، ہجر کے مارے لگتے ہیں۔ واہ، واہ۔ اپنے آنسو بھرتے رہتے ہیں پھل میں۔ واہ، واہ۔ پانی کا بحران ہے اڑتے بادل میں۔ اونگھ رہی ہے سوکھی ندیاں جنگل میں۔ جیو، جیو زمان بھائی، جیو۔ کیا بات۔ جوان ڈھولک والا چاچا بھائی عامر حسین، سوہݨا جیوو، میں تو رونقاں ہوون پیاں جو۔ بسم اللہ، بسم اللہ۔ زمان جیویں، ٹھردے ٻیٹھوں، ٹھردے ٻیٹھوں۔ محبتاں ہوون، اے غزل دے کجھ شعر سئیں۔ بسم اللہ، بسم اللہ۔ بنا کے خاک سے آدم کو حد میں رکھا گیا۔ اے ضرور سݨسو، میری پسند دی۔ محبتاں سئیں۔ بنا کے، ابرا سئیں دا حکم۔ بسم اللہ، بسم اللہ، نوکر۔ دوستاں، زمان کاوش صاحب اردو دی شاعری، بہترین سوہݨی شاعری کریندن اور سوہݨے شاعر۔ محبتاں سئیں۔ بسم اللہ مرشد، بسم اللہ، قدمیں تے۔ تعلق ہے۔ ابرا سئیں دا حکم، بنا کے خاک سے آدم کو حد میں رکھا گیا۔ مرشد بریکی نال سݨسو۔ واہ، واہ، واہ۔ بنا کے خاک سے آدم کو حد میں رکھا گیا۔ خمیر خاک کا ہے، خال و خد میں رکھا گیا۔ ہائے ہائے۔ خمیر خاک کا ہے۔ واہ، واہ، واہ۔ بنا کے خاک سے آدم کو حد میں رکھا گیا۔ خمیر خاک کا ہے، خال و خد میں رکھا گیا۔ اور دلوں کو جوڑا گیا ناگہاں محبت سے۔ جیو۔ دلوں کو جوڑا گیا۔ دلوں کو جوڑا گیا ناگہاں محبت سے۔ ہائے ہائے۔ اور انتشار کا مادہ حسد میں رکھا گیا۔ اور انتشار کا مادہ۔ جیو، جیو زمان بھائی، جیو۔ بہت شکریہ۔ جیو۔ دلوں کو جوڑا گیا ناگہاں محبت سے۔ جیو۔ اور انتشار کا مادہ حسد میں رکھا گیا۔ اور انتشار کا مادہ حسد میں رکھا گیا۔ جیو۔ اور سوال سوچنا عادت میں کر دیا شامل۔ بہت اچھے۔ سوال سوچنا عادت میں کر دیا۔ شاندار شعر، شاندار۔ سوال سوچنا عادت میں کر دیا شامل۔ جواب کھوجنا اس کا خرد میں رکھا گیا۔ جیو، جیو، جیو۔ کاوش بھائی، جیو۔ سوال سوچنا عادت میں کر دیا شامل۔ جواب کھوجنا اس کا خرد میں رکھا گیا۔ جیو۔ اور خدا کے وصف مکمل بیان کیسے ہوں؟ خدا کے وصف مکمل بیان کیسے ہوں؟ برائے نام خلاصہ مدد میں رکھا گیا۔ برائے نام خلاصہ، واہ، واہ، واہ۔ خدا کے وصف، خدا کے وصف مکمل بیان کیسے ہوں؟ جیو، جیو۔ برائے نام خلاصہ مدد میں رکھا گیا۔ بہت اچھی، واہ، واہ، واہ۔ برائے نام خلاصہ مدد میں رکھا گیا۔ وݙی حیاتی۔ کیا ہی بات۔ ازل سے، شعر کجھ بھل ڳیا نہیں میں۔ بسم اللہ، بسم اللہ، بسم اللہ۔ ازل سے چھیڑا گیا ساز ایک انوکھا سا۔ ہائے، ہائے۔ ازل سے چھیڑا گیا ساز ایک انوکھا سا۔ واہ، واہ، واہ۔ نتیجہ اس کا ہے کاوش ابد میں رکھا گیا۔ نتیجہ ہے اس کا کاوش۔ واہ، واہ، واہ۔ واہ، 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 واہ۔ ازل سے چھیڑا گیا ساز ایک انوکھا سا۔ نتیجہ اس کا ہے کاوش ابد میں رکھا گیا۔ واہ، واہ، واہ۔ اور ہک شعر ٻیا ایندا یاد آندا پئے۔ بسم اللہ۔ کہ حقیقت ہمارے رہنے کو محفوظ تر بنائی گئی۔ بہت اچھا۔ جیو۔ ہمارے رہنے کو محفوظ تر بنائی گئی۔ واہ۔ زمیں کو ایسے خلاؤں کی زد میں رکھا گیا۔ زمیں کو، واہ، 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 واہ۔ ہمارے رہنے کو محفوظ تر بنائی گئی۔ جیو۔ زمیں کو ایسے خلاؤں کی زد میں رکھا گیا۔ ایویں ہک ٻئی غزل وچوں کجھ شعر۔ جیو۔ مطلع اکمل سئیں دے نام ہے کہ بسم اللہ، بسم اللہ۔ تجھے ہی چاند کہا، غزلوں میں استعارہ کیا۔ ایسے ہی؟ تجھے ہی چاند۔ تجھے ہی چاند کہا، غزلوں میں استعارہ کیا۔ بہت اچھا، واہ، واہ، واہ۔ تمہارے حسن کا لفظوں سے یوں نظارہ کیا۔ واہ، واہ، واہ۔ جیو۔ واہ، واہ، واہ۔ جیو زمان بھائی، جیو۔ چاند کہا، غزلوں میں استعارہ کیا۔ واہ، واہ۔ تمہارے حسن کا لفظوں سے یوں نظارہ کیا۔ جیو، شاندار۔ لگے رہے ہیں کئی اجنبی تعاقب میں۔ ایسے ہی؟ لگے رہے ہیں کئی اجنبی تعاقب میں۔ کیا ہی بات، واہ۔ لگے رہے ہیں کئی اجنبی تعاقب میں۔ واہ۔ بنام عشق کوئی عشق نہ دوبارہ کیا۔ ہائے، ہائے۔ ہاں، ہاں، واہ، واہ، واہ۔ لگے رہے ہیں کئی اجنبی تعاقب میں۔ جیو۔ بنام عشق کوئی عشق نہ دوبارہ کیا۔ واہ، واہ، واہ۔ اور میری تلاش مکمل ہوئی تھی اس لمحے۔ سبحان اللہ، وݙی ہے۔ میری تلاش مکمل ہوئی تھی اس لمحے۔ جب ایک پیڑ نے جھک کر مجھے اشارہ کیا۔ کیا بات ہے، کیا بات ہے، کیا بات ہے۔ میری تلاش مکمل ہوئی کیا بات اس لمحے۔ واہ، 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 واہ۔ جب ایک پیڑ نے جھک کر مجھے اشارہ کیا۔ کیا ہی بات ہے، تاریخی جملہ، واہ، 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 واہ۔ اور شعر ݙیکھسو کہ متاع جاں سے کہیں ہاتھ ہی نہ دھو بیٹھے۔ جیو، جیو۔ متاع جاں سے کہیں ہاتھ ہی نہ دھو بیٹھے۔ اسے بھلانے سے پہلے یہ استخارہ کیا۔ ہائے، ہائے، ہائے۔ واہ، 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 واہ۔ واہ، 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 واہ۔ کہیں ہاتھ ہی نہ دھو بیٹھے۔ جیو، جیو زمان بھائی۔ اسے بھلانے سے پہلے یہ استخارہ کیا۔ واہ، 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 واہ۔ اور قابل غور شعر کہ بسم اللہ۔ سڑک کنارے درختوں کا حوصلہ دیکھو۔ ایسے ہی؟ سڑک کنارے درختوں کا حوصلہ دیکھو۔ کیا بات ہے، واہ جی واہ۔ سڑک کنارے درختوں کا یہ حوصلہ دیکھو۔ واہ، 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 واہ۔ تمام عمر پڑی دھول کو گوارا کیا۔ واہ، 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 واہ۔ شعر دوبارہ پڑھیے۔ کیا بات ہے، کیا کہنے، کیا کہنے۔ واہ، واہ، واہ۔ کیا کہنا ہے بھائی، کیا کہنا ہے؟ سڑک کنارے۔ سڑک کنارے درختوں کا حوصلہ دیکھو۔ واہ جی واہ۔ تمام عمر پڑی دھول کو گوارا کیا۔ ہائے، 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 ہائے۔ جیو۔ تجھے ہی چاند کہا، غزلوں میں استعارہ کیا۔ جی، جی۔ تمہارے حسن کا لفظوں سے یوں نظارہ۔ واہ، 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 واہ۔ ایویں کجھ نویں شعر۔ بسم اللہ، ٹھردے ٻیٹھوں۔ شاید دوستاں کنے سݨے ہوسن۔ بسم اللہ۔ بسم اللہ۔ کافی عرصے دے۔ بسم اللہ۔ ایسے آزار نے دلاسا دیا۔ ایسے۔ ایسے آزار نے دلاسا دیا۔ ہائے، ہائے۔ جیسے غمخوار نے دلاسا دیا۔ جیو، جیو۔ خوب مطلع ہے، خوب مطلع ہے۔ آزار نے دلاسا دیا۔ ہاں، واہ، واہ، واہ۔ جیسے غمخوار نے دلاسا دیا۔ ہائے، ہائے۔ اور منجمد خون ہونے والا تھا۔ منجمد خون ہونے والا تھا۔ ایک للکار نے دلاسا دیا۔ جی، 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 جی۔ جیو، جیو۔ جیو۔ منجمد خون ہونے والا تھا۔ ہاں، ہاں۔ ایک للکار نے۔ ایک للکار نے دلاسا دیا۔ اور رخصت شب تلک تو ہم جاگے۔ بہت اچھا، بہت اچھا۔ شعر ݙیکھسو تناظر اچ کہ بسم اللہ۔ اللہ اکبر دی آواز دے تناظر صبح۔ بسم اللہ۔ بہت اچھا، واہ، واہ، واہ۔ رخصت شب تلک تو ہم جاگے۔ ٹھیک ہے۔ رخصت شب تلک تو ہم جاگے۔ جیو۔ صبح دم یار نے دلاسا دیا۔ آہا، واہ، واہ۔ صبح دم یار نے۔ واہ، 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 واہ۔ رخصت شب تلک تو ہم جاگے۔ زندہ باد۔ صبح دم یار نے دلاسا دیا۔ واہ، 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 واہ۔ اور بے گھری میں کہیں پرندوں کو۔ ہائے، ہائے، ہائے۔ بے گھری میں کہیں پرندوں کو۔ سوکھے اشجار نے دلاسا دیا۔ ہائے، ہائے، واہ، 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 واہ۔ بے گھری میں کہیں پرندوں کو۔ واہ، واہ۔ سوکھے اشجار نے دلاسا دیا۔ اور شعر ݙیکھسو اکمل کہ میں کہ بے نام مرنے والا تھا۔ میں کہ بے نام مرنے والا تھا۔ پھر مجھے دار نے دلاسا۔ ہاں، ہاں، واہ، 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 شعر دوبارہ پڑھیے۔ کیا بات ہے، کیا بات ہے بھائی زمان بھائی، کیا بات ہے، کیا بات ہے۔ بے نام مرنے والا تھا۔ بے نام مرنا والا تھا۔ واہ، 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 واہ۔ بے نام مرنے والا تھا۔ پھر مجھے دار نے دلاسا دیا۔ ہائے، ہائے۔ اور مقطع ݙیکھسو، قابل غور کہ ایک مسیحا نے، ایک مسیحا کو آج پھر کاوش۔ مسیحا کو آج پھر کاوش۔ ایک بیمار نے ہائے، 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 واہ۔ کیا بات ہے، کیا بات ہے۔ واہ، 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 واہ۔ حوصلہ نہ توڑ، کیا بات ہے، کیا بات ہے۔ واہ، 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 واہ۔ ارشاد۔ واہ، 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 واہ۔ مسیحا کو آج پھر کاوش، ایک بیمار نے دلاسا دیا۔ واہ، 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 واہ۔ ایسے آزار نے دلاسا دیا۔ زندہ باد۔ جیسے غمخوار نے کوئی ہک ٻئی عطا ہووے، کوئی ہک ٻئی عطا ہووے۔ ݙو شعر تازہ ݙیکھسو۔ بسم اللہ۔ ارشاد۔ خوف سینوں میں جب قیام کرے۔ ایسے ہی؟ خوف جب؟ واہ، واہ۔ خوف سینوں میں جب قیام کرے۔ کیا ہی بات، واہ جی واہ۔ خوف سینوں میں جب قیام کرے، ہاں۔ پھر رویہ تو سرد ہوتا ہے۔ بے شک۔ واہ، بے شک، واہ، واہ۔ خوف سینوں میں جب قیام کرے، زندہ باد۔ پھر؟ رویہ تو سرد ہوتا ہے۔ بے شک، بے شک۔ میں اداسی میں ٹھیک رہتا ہوں۔ ٹھیک ہے۔ میں اداسی میں ٹھیک رہتا ہوں۔ ہاں۔ مسکرانے میں درد ہوتا ہے۔ واہ، واہ، واہ۔ واہ، واہ، واہ۔ واہ، واہ، واہ۔ کیا کہنا، واہ، واہ۔ خوف سینوں میں جب قیام کرے۔ واہ، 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 واہ۔ خوف سینوں میں جب قیام کرے، جیو۔ پھر رویہ تو سرد ہوتا ہے۔ بالکل، بالکل۔ میں اداسی میں ٹھیک رہتا ہوں۔ ہائے، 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 ہائے۔ مسکرانے میں درد ہوتا ہے۔ ہائے، ہائے، واہ، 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 واہ۔ اداسی میں ٹھیک رہتا ہوں۔ زندہ باد، زندہ باد۔ مسکرانے میں درد ہوتا ہے۔ اور آخری غزل دے کچھ۔ بسم اللہ، بسم اللہ، بسم اللہ۔ کچھ اپنے آپ کو یوں مطمئن مزید کریں۔ ٹھیک ہے، واہ جی واہ۔ کچھ اپنے آپ کو یوں مطمئن مزید کریں۔ ہاں۔ لہو جلائیں سخن تازہ کچھ کشید کریں۔ واہ، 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 واہ۔ اپنے آپ کو یوں مطمئن مزید کریں۔ واہ، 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 واہ۔ لہو جلائیں سخن تازہ کچھ کشید کریں۔ واہ، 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 واہ۔ اور شعر ݙیکھسو کہ سارے دلاں دی آواز تک۔ جیو، جیو، جیو زمان۔ کہاں یہ ہم کو مناسب کہ ہم حسینی بھی۔ واہ، واہ۔ بہت اچھا، واہ۔ کہاں مناسب؟ کہاں یہ ہم کو مناسب کہ ہم حسینی بھی۔ ٹھیک ہے۔ ضمیر مردہ کریں، بیعت یزید کریں۔ آہا، واہ، واہ، واہ۔ شعر دوبارہ پڑھیے، کیا بات ہے، کیا بات ہے۔ ہم کو مناسب۔ کہاں ہم کو مناسب، کہاں ہم کو مناسب۔ مناسب کہ ہم حسینی بھی۔ کیا بات ہے، واہ جی واہ۔ ضمیر مردہ کریں، بیعت یزید کریں۔ جیو، جیو۔ اور شعر ݙیکھسو کہ تقاضا کرنے لگا ہے یہ وقت ہم سے بھی۔ جیو۔ تقاضا کرنے لگا ہے یہ وقت ہم سے بھی۔ بے شک۔ کہ خواہشوں سے لڑیں حسرتِ شہید۔ آہا، واہ، واہ، واہ۔ تقاضا کرنے لگا ہے۔ جیو سدا، سدا جیو۔ جیو، جیو زمان۔ تقاضا کرنے لگا ہے یہ وقت ہم سے بھی۔ کیا ہی بات۔ کہ خواہشوں سے لڑیں حسرتِ شہید کریں۔ واہ، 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 واہ۔ شعر ݙیکھسو عبرت سے۔ بسم اللہ۔ نظر کے۔ بسم اللہ، بسم اللہ۔ ہمارے دل کی یہ خواہش عجیب خواہش ہے۔ جیو۔ ایسے ہی۔ ہمارے دل کی ہمارے دل کی یہ خواہش عجیب خواہش ہے۔ کیا بات۔ ہمارے دل کی یہ خواہش عجیب خواہش ہے، ہم اپنے آپ کو بیچیں اسے خرید۔ آہا، واہ، واہ، واہ۔ ہمارے دل کی یہ شعر ولا پڑھو، شعر ولا پڑھو۔ شعر ولا پڑھو مرشد۔ بہت شکریہ سئیں۔ ہمارے دل کی یہ خواہش ہے۔ عجیب خواہش ہے۔ کیا بات ہے، واہ۔ ہم اپنے آپ کو بیچیں اسے خرید کریں۔ واہ، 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 واہ۔ اور مقطع ݙیکھسو کہ بسم اللہ۔ سنا دیا ہے یہ مژدہ بھی فکرِ کاوش نے۔ جیو۔ سنا دیا ہے یہ مژدہ بھی فکرِ کاوش نے۔ واہ، واہ۔ سخن سے اپنے زمانے کو مستفید۔ آہا، واہ، واہ، واہ۔ سنا دیا ہے یہ مژدہ بھی فکرِ کاوش نے۔ واہ، واہ۔ سخن سے اپنے زمانے کو مستفید کریں۔ جیو۔ کہاں یہ ہم کو مناسب کہ ہم حسینی بھی۔ واہ، واہ۔ ضمیر مردہ کریں، بیعتِ یزید کریں۔ بہت شکریہ، بہت شکریہ۔ ہݨ تے میں قرآن تے کہیں سݨایا تاں پہلے میرے خیال آن لائن، آن لائن ہوندے یا کیا ہوندے؟ ہاں، ہاں۔ او میں ٻئے کوئی سڄݨے دی ہاں، بس۔ فرمائش تھئی پئی، میں لغاری صاحب نوکر نیاز مند، میݙی طرف ہتھیں ٻدھی محبتاں قبول۔ عبرت کوں ولا ہک دفعہ ولے میݙے پائے کوں چوکی ݙے۔ نہ، نہ، ݙیکھو، پاگل، ابا لیواری کوں جھلے سمجھ۔ چپ نہیں جھل سڳدا۔ ہاں، والا ساجد دی بارے۔ نہ، سنو کر۔ تساں خان صاحب، جب بعد ٹائم ݙیوݨے۔ میݙے پئے کوں چوکھی دیر ہے۔ یار، خالد لغاری دی فرمائش ہے۔ جی ہاں، جی ہاں۔ لغاری صاحب۔ ہاں، صحیح۔ میں نوکر۔ ارشاد۔ جی واللہ بھائی۔ ہک تریمت ٻڈھڑی ݙو چار پرنی ہئی، انہاں کوں موکھیا، اسی تے ہک ادھ پرنی دی ولا چاہندی، کوئی ہک ادھ ٻیا وی ہویا۔ واہ واہ، حسرت نہ پائی ونڄے۔ واہ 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 واہ۔ میݙے پئے کوں چوکھی دیر ہے۔ ہاں۔ اے نا، پئے کوں چوکھی دیر ہے۔ میݙے پئے کوں چوکھی دیر ہے۔ اے نا، پئے کوں چوکھی دیر ہے۔ دیر سی، بہت۔ علی موچی مورچہ سٹ ڳئے، رمضو دائے کوں چوکھی دیر ہے۔ واہ، واہ، واہ۔ علی موچی مورچہ سٹ ڳئے۔ استاد، سݨ بس۔ رمضو دائے کوں چوکھی دیر ہے۔ بشکݨ دا وی کجھ کجھ روح ہے۔ سختی چائے کوں چوکھی دیر ہے۔ بالکل۔ او ہمسایہ سݨدے بھڄ ڳئے، ایں ہمسائے کوں چوکھی۔ واہ، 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 واہ۔ او ہمسایہ سݨدے بھڄ ڳئے۔ امان۔ ایں ہمسائے کوں چوکھی دیر ہے۔ ہاں۔ غیریں دا وی بھوڳ میں بھوڳے۔ ہاں۔ چاچے ڄائے کوں چوکھی دیر ہے۔ واہ، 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 واہ۔ سر تے پوہ دی رات ہے عبرت، ڈھیر ݙیوائے کوں چوکھی دیر ہے۔ امان۔ میݙے پئے کوں چوکھی دیر ہے۔ امان۔ دوستیں دی بارگاہ اچ ہک ٻئی غزل دے کوئی شعر۔ ذال سیاݨی اللہ ݙیسی۔ واہ۔ لال دی داݨی اللہ ݙیسی۔ آہا۔ ذال سیاݨی اللہ ݙیسی۔ ہاں۔ لال دی داݨی اللہ ݙیسی۔ ہاں۔ ݙینہہ دا راجہ میکوں آہدن۔ آہا۔ رات دی راݨی اللہ ݙیسی۔ آہا، واہ، واہ، واہ۔ ݙینہہ دا راجہ میکوں آہدن۔ واہ جی واہ۔ رات دی راݨی اللہ ݙیسی۔ کیا ہی بات ہے۔ نبلے کوں تاں منڈھ کولوں ہئی، اینکوں واݨی اللہ ݙیسی۔ نبلے کوں تاں منڈھ کولوں ہئی، اینکوں واݨی اللہ ݙیسی۔ در در پمݨ پیوݨ والی، ہاں۔ لات پراݨی اللہ ݙیسی۔ واہ، واہ، واہ۔ کم گزران دے نال نہ پھرو، ہاں۔ روٹی پاݨی اللہ ݙیسی۔ ݙیسی، ہاں۔ جیرھی عبرت پار ٻیٹھی ہے، سوت پٹھاݨی اللہ ݙیسی۔ ہائے، ہائے۔ ذال سیاݨی اللہ ݙیسی۔ واہ، واہ، واہ۔ لال دی داݨی اللہ ݙیسی۔ مہربانی عبرت صاحب، مہربانی۔ خالد لغاری دا حکم آسی، کمال مہربانی۔ ادا کجھ وی تھی ونڄے، لائٹ کلو چوکا۔ زمان۔ میں پر سے والا۔ ساکوں لائٹ والے پاسوں ݙے۔ زبردست، زبردست۔ ٻیٹھے پئے، گرم تھئے ٻیٹھو۔ جی واللہ۔ سارے دوستاں، محبتاں سائیں۔ میݙا مالک، کر ݙے معاف ساکوں، ساݙے عیب گناہ، ساکوں آپ بچا۔ واہ واہ۔ ساکوں آپ بچا، نسے بچ سڳدے، ݙے سکھ دا ساہ، ساکوں آپ بچا۔ واہ۔ ہر پاسوں وائرس کھا ڳئی ہے۔ واہ۔ ٻئی کوئی نی جا، ساکوں آپ بچا۔ تیݙے در تے نظروں میڑ تھیا ہے، ٻیا کائنی راہ، ساکوں آپ بچا۔ واہ واہ، واہ واہ، واہ واہ۔ کیا بات ہے۔ صادر سائیں، ساݙے سر تے قرض تے فرض جو ہن، ہن شام سویری لوک تیݙے۔ پہلے جی جی لا ڳئے توں، اڄاں ٹلدے نہیں اے تھوڑ تیݙے۔ ماشاءاللہ۔ واہ واہ۔ تیݙے راہ کیتے پھل چݨ چݨ کے، جانی یار وچھیندوں اوٹ تیݙے۔ ودے نظروں یار منیندے ہیں، نت لاڈ تیݙے، نت ہوٹ تیݙے۔ واہ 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 واہ۔ واہ واہ واہ۔ سردار کوں آپ سنبھالیں سئیں، مردار کوں ولدا میں ݙیساں۔ پنج 10 کوں ولدا توں ݙیویں، ݙو چار کوں ولدا میں ݙیساں۔ جیڑھا میں وانگوں کمزور ہوسی، بیمار کوں ولدا میں ݙیساں۔ توں نظروں روک بلوچیں کوں، بزدار کوں ولدا میں ݙیساں۔ کیا بات۔ ایݙو سس گھن ٹر پئی ٻالیں کوں، شاید ایݙو سس گھن ٹر پئی ٻالیں کوں، اوݙو سوہرا ذال نکھیڑی ڳئے۔ ایویں کہیں دے آکھے لڳ پیا ہے، ہئی کوئی نہ ڳال نکھیڑی ڳئے۔ میݙا کالو بالو مالو سب میݙے سوہݨے لال نکھیڑی ڳئے۔ میکوں نظروں ہے ارمان ایہو، میݙا سانجھا مال نکھیڑی ڳئے۔ واہ واہ۔ زندہ باد، زندہ باد۔ جئیں ویلے بھوت سوار تھیوی، میݙا دور نی گھر، میکوں سݙیا کر۔ واہ واہ۔ میݙے ہوندیں بشکݨ کیوں آوے، نمی ڳیا مر، میکوں سݙیا کر۔ تیکوں سدھے تھالی مانجھݨ دا، ہاں کاریگر، میکوں سݙیا کر۔ میݙے ہوندے نظروں جڳ کولوں نہ اصلوں ݙر میکوں سݙیا کر۔ واہ، واہ، واہ۔ آخری ݙوہڑا۔ میݙا وعدہ تیݙے نال سڄݨ، جݙاں حکم کریسیں ول اوساں۔ واہ۔ میݙی ڳالھ پتھر تیں لیک ہوسی، جݙاں توں سنبھلیسیں ول اوساں۔ واہ، واہ۔ ایویں کہیں دے ہتھ محبوب میݙا پیغام پٹھیسیں ول اوساں، میں نظروں حالی ویندا پیاں، جݙاں توں فرمیسیں ول اوساں۔ ادریس صاحب۔ ادریس صاحب پڑھدے پن۔ جی، ادریس صاحب۔ بیٹھے ہو میں۔ مصطفیٰ خان۔ جی۔ ادریس صاحب پڑھدے پن۔ میں اندر۔ سارے سڄݨاں دا ممنون، بالخصوص ممنون پارلے بھراواں دا، جو ساری جاہ وساخ ٹکاݨا میزبان صاحب ہیں۔ اوں دے بعد مصطفیٰ بھائی، شاہد بھائی، باقی احباب دا بے حد شکریہ کہ انہیں ساکوں ولا اپݨی محبت وچ شامل حال کیتے۔ سارے دوستاں دی نذر ہک نویں جئی غزل کوشش۔ بسم اللہ۔ کجھ ایویں قوماں وچ سلیکٹ کریندے۔ اصغر گرمانی دی نویں غزل میں تھوڑا جیہا ٹائٹل ملے، اونکوں ولا اپݨے رنگ بھریسے۔ شیخ ٻدھی ٻیٹھیاں، کٹاݨے ٻدھی ٻیٹھیاں۔ واہ واہ۔ اندھے ٻدھی ٻیٹھیاں، کاݨے ٻدھی ٻیٹھیاں۔ واہ واہ۔ پہلی دفعہ رات ہک تونسے میں گزاری ہے۔ واہ۔ تہوں تاں شریف تے سراݨے ٻدھی۔ واہ واہ۔ شیخ ٻدھی ٻیٹھیاں، کٹاݨے ٻدھی ٻیٹھیاں، اندھے ٻدھی ٻیٹھیاں، کاݨے ٻدھی ٻیٹھیاں۔ پہلی دفعہ رات ہک تونسے میں گزاری ہے، تہوں تاں شریف تے سراݨے ٻدھی ٻیٹھیاں۔ کھوتی میݙی گم ہے، اٹھاں دے وی پیرے ہن۔ واہ واہ۔ جت نہیں لبھدے، حجاݨے ٻدھی۔ کھوتی میݙی گم ہے، اٹھاں دے وی پیرے ہن۔ واہ واہ۔ جت نہیں لبھدے، حجاݨے ٻدھی ٻیٹھیاں۔ کنڄری ہاں میں جے، اے ݙسو کون ہن؟ ہائے ہائے ہائے۔ کوٹھے تے میں شہر دے سیاݨے ٻدھی ٻیٹھیاں۔ ہائے ہائے، واہ واہ۔ میکوں تاں کہیں سمجھ، جیڑھے میݙے کول آندے پئے او کون ہن؟ بہت خوب۔ کوٹھے تے میں شہر دے سیاݨے ٻدھی ٻیٹھیاں۔ اور ڳلی وچوں خان دے پتر کوں ڳلی وچوں روکیسے۔ خان والے ݙیہہ کوں۔ خان دے پتر کوں ڳلی وچوں روکیسے۔ پائے جیل پڄ ڳئے، میں تھاݨے ٻدھی ٻیٹھیاں۔ ہائے ہائے، واہ واہ۔ پائے جیل پڄ ڳئے، میں تھاݨے ٻدھی ٻیٹھیاں۔ پائے جیل پڄ ڳئے، میں تھاݨے ٻدھی ٻیٹھیاں۔ اور آخری شعر، شاید میݙا غزل دا ہک شعر میکوں یاد نہیں پیا ہوندا کہ آخری شعر غزل دا کیویں ہوسی مرشد، کہ مچھی ہے۔ مچھی ہئی جو عبرت، رات ساری ڳلی نہیں۔ واہ۔ مچھی ہئی جو عبرت، رات ساری ڳلی نہیں۔ کمی پکڑ ݙتی نے، مہاݨے ٻدھی۔ شیخ ٻدھی۔ واہ واہ۔ بندہ دروک نہ سڳے، ہاں گھٹیندا تاں ہے۔ واہ۔ بندہ بھڄ نہ سڳے، ہاں گھٹیندا تاں ہے۔ ہاں دے ہیݨے دی رت خوف پیندا تاں ہے۔ واہ واہ۔ تھی سڳدے جلابیں دا ماریا ہووے، سٹ مارݨ توں پہلے سچیندا تاں ہے۔ واہ واہ۔ تھی سڳدے جلابیں دا ماریا ہووے، سٹ مارݨ توں پہلے سچیندا تاں ہے۔ تیݙے نیڑے ݙسا بھلا کون آ ٻہے، چلو ہفتے پچھوں چن دھمیندا۔ تیݙے نیڑے ݙسا بھلا کون آ ٻہے، چلو ہفتے پچھوں چن دھمیندا تاں ہے۔ اندے ویندے کوں نانگیا اے ݙاڑھی کھڑے۔ واہ۔ بھا لڳے کوں ݙینہہ دا ٻدھیندا تاں ہے۔ واہ واہ۔ واہ واہ۔ بھا لڳے کوں ݙینہہ دا ٻدھیندا تاں ہے۔ ہوسی قسمت تاں رن سوہرا ݙیسی ولا۔ واہ۔ رلے یاریں دے ٹر کے ڄلیندا تاں ہے۔ واہ۔ سارے ٻالیں دیاں شکلاں ونو ون دیاں، مویا عبرت وی کجھ تیݙا تھیندا تاں ہے۔ بندہ بھڄ نہ سڳے، ہاں گھٹیندا۔ او یاریں دی تشریح نہیں کیتی آپ نے۔ کیڑھے مرشد؟ رلے یاریں دے۔ یار اپݨے یا رٹھے ہوئے؟ نہ ہوندے سی۔ میں جی بات نہیں۔ جو سارا عبرت تے آ ڳئے۔ جی ہاں۔ بسم اللہ۔ میݙے شادی شدہ یارو، اندر دا ݙر مکا ݙیوو۔ واہ۔ تڑی ݙیوو اینجھی رن کوں، اوندا ساہ وی سکا ݙیوو۔ واہ واہ۔ جیندے سالے لدھے ہوون تاں ول ایں چا کرو بے شک۔ اوئے تریمت تاں ضروری ہے، ملن سالے ڈھہا ݙے۔ واہ واہ۔ زنانی تاں ضروری ہے، ملن سالے ڈھہا ݙیوو۔ اتوں بیگم دا ہتھ باری، تلوں پئے پیا جھنبھیجے جتھ۔ واہ۔ اونجھی تاں ہر زنانی کوں بمائے ٻالیں ولا ݙے۔ آہا۔ اونجھی تاں ہر زنانی کوں بمائے ٻالیں ولا ݙیوو۔ منو آکھیا میں عبرت دا ہا۔ ٻڈھے ماء پیو دے ہوندیں ہوئیں کرو ٹی سی جے سوہریں دی۔ بہادر خان توں بہتر ہے کوئی بھاڑی ناں لکھا ݙے۔ واہ واہ، واہ واہ، بہت خوب یار۔ بہادر خان توں، بہادر، ٻڈھے ماء پیو دے ہوندیں ہوئیں کرو ٹی سی جے سوہریں دی۔ بہادر خان توں بہتر ہے کوئی بھاڑی ناں رکھا ݙیوو۔ منو جیویں تساں نبھیندے پیو حیاتی کل ذلالت وچ، ایویں چیتا وی سوہریں دا جتھاں ٹکرن رلا ݙیوو۔ واہ واہ۔ ایویں چیتا وی سوہریں دا جتھاں ٹکرن رلا ݙیوو۔ منو آکھیا میں عبرت دا، ونڄو سوہریں چا دھرنا ݙیو۔ ولا چولیں کوں چیرو چا اتھائیں منجھلیاں جلا ݙیو۔ میݙے شادی شدہ یارو اندر دا ݙر مکا ݙیو۔ واہ واہ، واہ واہ۔ ایویں ݙو چار بند ولا۔ کہ میݙے گھر دی تار حویلی توں کوئی آ ڳتریندے کون ہوسی؟ کݙی سجھ توݨی سملیندا ہے، کݙی نندر کھنیندے کون ہوسی؟ واہ واہ۔ گھن کھوہے برفیاں کھیر پیڑے میݙے گھر پٹھویندے کون ہوسی؟ واہ۔ میکوں شک نی عبرت پک تھی ڳئے، میݙی بلبل لیندے کون ہوسی؟ اساں کتنا ڳیڑی لوک ہسے، اساں ڳاٹے پووݨ پئے ویندوں۔ واہ۔ متاں پھردی گھردی ضبط تھیوے، وت ویبلے ہووݨ پئے ویندوں۔ واہ واہ۔ شر ݙیکھ کرائیں اساں چھہہ ویندوں، وت ٻئے کوں جووݨ پئے ویندوں۔ جݙاں ݙیہدوں عبرت بھڑدے ہن، اساں پہلے رووݨ پئے ویندوں۔ واہ واہ۔ اس طرح۔ میݙی اونویں ٹور اچھکی ہے، بے پھوتییں نال اونویں جنگ ہے پئی۔ آہا۔ میں اپݨی ڄنگھ اکڑائی رہنداں، بھاویں گھر وچ روزی تنگ ہے پئی۔ واہ۔ میݙے سر کوں سک ہے ݙکرے دی، اونویں میݙی آس امنگ ہے پئی۔ واہ واہ۔ جے کائنی عبرت جٹ کائنی، اونویں دوریاں ہن، اونویں بھنگ ہے پئی۔ آہا۔ واہ واہ۔ اساں کم دے بالکل کوس ہیسے، ہتھ پکڑ ٻوہاری پئے رہسوں۔ واہ۔ تیݙے ہر مہمان کوں دڑکے ݙے، ایویں چھیچھر ماری پئے رہسوں۔ واہ واہ۔ تیکوں ادھا پاڳل کر ݙیسوں، ہیسے ڈھیر لٻاری پئے رہسوں۔ اساں عبرت محض نکمے ہیں، ساکوں سمجھ بیماری پئے رہسوں۔ میکوں وقت جو آئے ہر وقت تہوں، میݙے پاوے نال ملیر کھڑن۔ واہ واہ۔ کئی سیس نوا کھڑے روندے ہن، کئی چپ کر پکڑی پیر کھڑن۔ واہ۔ کئی گھن آئے گجی چاولی ہن، کئی آندی پیمپٹی ٻیر کھڑن۔ واہ۔ نمی او تئیں عبرت بکھ مردی، میݙے جے تئیں چھوٹے ݙیر کھڑن۔ آہا۔ واہ واہ۔ ٻئی ہک چھوٹی جی غزل کھلاوݨی، اوندے بعد ول۔ نزلہ منہ بھر بخار کیا شے ہے؟ واہ۔ حقہ بیڑا نسوار کیا شے ہے؟ آہا۔ ہکو چولا جے درگھا ہووے، کچھا منجھلا شلوار کیا شے ہے؟ آہا۔ واہ واہ۔ ہکو چولا جے درگھا ہووے، کچھا منجھلا شلوار کیا شے ہے؟ کھولا رولا مکاوے جے کر، مکئی ٻاجھری جوار کیا شے ہے؟ واہ واہ۔ کھولا رولا مکاوے جے کر، مکئی ٻاجھری جوار کیا شے ہے؟ او زہر کھاوݨ دا آکھے کھوسوں، کنوار ٻوٹی سوار کیا شے ہے؟ واہ واہ۔ کنوار ٻوٹی سوار کیا شے ہے؟ جے او نبھاوݨ دا وعدہ کرے، کھلا بجا اے مار کیا شے ہے؟ بہت خوب، واہ واہ، عبرت صاحب۔ آکھے صحیح جے نہیں پہلا میں۔ کھلا بجا اے مار کیا شے ہے؟ کھلا بجا اے مار کیا شے ہے؟ میں ذال اپݨی کوں روز پھیہ ݙینداں، اے شودا ݙتا کمہار کیا شے ہے؟ واہ واہ۔ مر ڳئے۔ میں ذال اپݨی کوں روز پھیہ ݙینداں، او شودا ݙتا کمبھار کیا شے ہے؟ کھوریاں اکھیں ݙکھاوے جئیں ویلھے، پچھیں گھر دی دیوار کیا شے ہے؟ ساݙی شادی کوں عبرت سال ستواں ہے، پتہ نی ساکوں جو پیار کیا شے ہے۔ واہ، واہ، واہ۔ کݨک ہوندیں ولا وی اساں جوار مونڈھیں تے چئی ودے ہیں۔ منجھلی ہتھ وچ ہے اساݙی، لکار مونڈھیں تے چئی ودے ہیں۔ اپݨی وستی حکیم ہوندیں ولا وی سستی توں کم گھدی پیوں۔ اساں تاں یارو خواہ مخواہ دا بخار مونڈھیں تے چئی ودے۔ اساں تاں یارو خواہ مخواہ دا بخار مونڈھیں تے چئی ودے ہیں۔ اینکوں ڳنے دی رو پلائی نے، نسی بݨی یا ڈھیر پی ڳئے۔ واہ۔ حکیم کوئی وی نئیں جھلیندا، بازار مونڈھیں تے چئی ودے ہیں۔ واہ واہ۔ اور ساݙی شادی کوں یار لوگو سال پنجواں اڄاں نی مکا۔ ݙو لݙے ہن ڈھاک ساݙی تے چار مونڈھیں تے۔ ݙو لݙے ہن ڈھاک ساݙی تے چار مونڈھیں تے چئی ودے ہیں۔ سختی چاتی جو گھوٹ راہیں، کوار اپݨی دا گھنڈ چا چاتے۔ گھوٹ ٻٹ ݙے ولا نی ولیا، کوار مونڈھیں تے۔ گھوٹ ٻٹ ݙے ولا نی ولیا، کوار مونڈھیں تے چئی ودے ہیں۔ کل شہر وچ ہئی بارش عبرت، ذال میݙی دا پیر تلکے۔ آوو لوگو تماشا ݙیکھو، سسار مونڈھیں تے چئی ودے ہیں۔ کݨک ہوندے ولا وی اساں جوار مونڈھیں تے چئی ودے ہیں۔ بے حد شکریہ۔ ٻڈھڑیاں اٹھو کوئی دھاں کرو۔ غزل ہے نا؟ ٻڈھڑیاں تے سئیں ہک ݙو مزاحیہ ڳالھیں سݨیسو، او سݨوئی ہے ہک تے عبرت نا، او جیڑھی فلانا ڈاکٹر جیڑھا نا ایویں سرکیندے جا۔ او لطیفہ ہے نا، شاعری توں ہٹ کے اندر۔ ہاں، ہک ݙو لطیفے ہی آئن۔ جناب دی بارگاہ شروع۔ جامو والی دا روح تھی ڳئے، ٻیٹھا رہی۔ جامو دا برماݨی میں۔ برماݨی ہے نا۔ جامو نے ہمسایہ بیٹھے۔ نہ، نہ، ہے نہیں، کوڑ تو نہیں مارنا۔ اماں اوندی بیمار تھئی ہے، او آکھیا، ابا میرا علاج نہیں کرویندے، توں چنڳی پا جو تیرے پتر دے گھر پئیاں تھئے، او آکھیا، میں تیرا علاج کروینوں۔ سائیکل دا دور ہا، سائیکل تے چا ٻلہائن سی، ایں ڄنگھاں ہک ایݙو تے ہک ایݙو بسترے بند، اوں ٻلہائی ڳئے۔ سوچیندا ویندے اللہ مالک ہے، ایں کیوں نہ ہووے، اماں کوں قسمت سئیں دی بیماری ولھیٹی ہے، ول چئی میں وینداں، اینکوں کتھے اڑے نہ ونڄ۔ ڄنگھاں ہک ایں ٻلہائن سی۔ ݙوترے بند۔ جی، ضرور۔ وت خیر ہے اڄ کل جھوک اتے، تیݙا آوݨ ڳئے، الواوݨ ڳئے۔ واہ۔ وت خیر ہے اڄ کل جھوک اتے، تیݙا آوݨ ڳئے، الواوݨ ڳئے۔ واہ۔ ہتھ تانگھ طلب دے تسیاں کوں چمواوݨ ڳئے، ڳل لاوݨ ڳئے۔ واہ واہ۔ وت ویندے ہوئیں کم کمیاں کوں سمجھاوݨ ڳئے، مکلاوݨ ڳئے۔ واہ۔ حیران ہاں صابر یار ہوندیں کیوں کھل ہس نال کھلاوݨ ڳئے، بدلاوݨ۔ ہائے ہائے۔ واہ۔ اللہ پاک۔ اوکوں آکھڑی سینگی نہ ڳئی تے احسان کرے الواوے۔ اوکوں آکھڑی سینگی نہ ڳئی تے احسان کرے الواوے۔ ہاں۔ ساہ نال آنا دی چھیکڑی جنگ ہک وار ہرے الواوے۔ واہ واہ۔ واہ جی واہ۔ بے رحم سماج دے رسمیں وچ ہک چیز پھرے الواوے۔ نت مونجھ مریندی ہے صابر اڄ مونجھ مرے الواوے۔ واہ واہ۔ ودی آپ کوں آپ ٹھڳالاں میں الواوے ہا اوندی دید نہیں پئی۔ مصروف ہا بھانویں سینگیں وچ میݙو آوے ہا اوندی دید نہیں پئی۔ ہاں۔ یا ایویں نہ تاں آپ ݙو چا سݙواوے ہا اوندی دید نہیں پئی۔ میکوں صابر اڄ چوں چورے وچ ڳل لاوے ہا اوندی دید نہیں پئی۔ واہ، واہ، واہ۔ چھڑا وݨ نہیں پچھدے جھوک دے سائیں، تیرا جھوک دے واسی ٻہوں پچھدن۔ واہ۔ آ اڄ کل ٻیٹ کوں رنگ لائسی یا عید تے آسی ٻہوں پچھدن۔ واہ۔ کݙاں جھمریں دے پڑ وت لیسو راہ روک میراثی ٻہوں پچھدن۔ واہ۔ لا تھورا جھوک تے ول صابر تیݙا اللہ راسی۔ واہ، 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 واہ۔ واہ جی واہ۔ یار، مٹھی مٹھی۔ وسدے رہو یار، وسدے رہو۔ زندہ باد۔ توں ڳئیں پیا جھوک اڄڑ ڳئی اے۔ ہن جھوک دے سارے وݨ سک ڳئے۔ واہ۔ تیری مونجھ ہے بکھ دا چنتا نہیں، ݙدھ ݙیندے مال دے تھݨ سک ڳئے۔ واہ۔ تیری ونجھلی دی کئو سݨݨ کیتے کوئی کھڑ کھڑ پارلی مݨ سک ڳئے۔ واہ۔ ہک صابر ہے تیݙے نکھڑݨ دے ݙینہہ انڳلیں تے ڳݨ ڳݨ سک ڳئے۔ واہ، واہ۔ اور اے کیا ہوسی؟ ہاں۔ اے کیویں تھئے، کیا بخت بھڑئے میݙے ہتھ چم ڳئے۔ واہ۔ واہ، واہ۔ اڄ پتھر پاݨی پاݨی ہا، میں نال میݙے ہتھ چم ڳئے۔ واہ۔ پنج پورھے کالیاں راتیں دے تھئے آن سجائے میݙے ہتھ چم ڳئے۔ تعبیر ݙساوے کوئی صابر، میݙے خواب اچ آئے، میݙے ہتھ چم ڳئے۔ شالا کوڑ ہووے تیݙی کاوڑ دا، تیݙیاں پار ݙو تیاریاں کوڑ ہوون۔ ہووے کوڑ تیݙا ہر جائی ہووݨ، تیݙیاں جاہ جاہ یاریاں کوڑ ہوون۔ ݙتی سئی سچ کوڑ کوں موت ہووی، تیݙیاں وت فنکاریاں کوڑ ہوون۔ ہووے سچ صابر بس ساݙا ہئیں، ٻیاں ڳالھیں ساریاں کوڑ۔ زندہ باد، زندہ باد۔ سائیں، کہیں دی آکھ تے چا پئے کل، تہوں ڈھیر آلائی ڳئے ول اوسی۔ ساہ سنگ نہیں چھوڑیا سائیں میݙا، ایہا تانگھ بچائی ڳئے ول اوسی۔ ہس کاوڑ ڈھیر اٻاہل وچ، ہک چیز بھلائی ڳئے ول اوسی۔ دل اپݨی صابر میکوں ݙے، دل میݙی چائی ڳئے ول اوسی۔ تیں نال ڳݨاں ول کھیݙاں کیا، توں واریاں گھن میݙیاں واریاں ڳیاں۔ کہیں حیلے ول دا اوہ ڄاݨے، میݙیاں جھلیاں ڳیاں، تیݙیاں ماریاں ڳیاں۔ چلو تھورا لا ایں کار کروں، تیݙی کاوڑ ڳئی میݙیاں زاریاں ڳیاں۔ آ صابر منڈھوں ول کھیݙوں، تیݙیاں جیتیاں ڳیاں، میݙیاں ہاریاں ڳیاں۔ کمال۔ میݙے چھلے ݙے۔ میݙے ہتھ کھڑن، میں تھک پئی آں۔ ہݨ ٻے نہ روڳ اولے ݙے، میݙے چھلے ݙے۔ میݙی مسک مساڳ تے سیت کجل سبھ رلے ݙے، میݙے چھلے ݙے۔ جݙاں تھک پئی آں، بس تھک پئی آں، کیوں تھک پئی آں نہ ولے ݙے، میݙے چھلے ݙے۔ ہے صابر عید قریب اڳوں، نہ ٻے نقصان دے تلے ݙے۔ ہݨ پرکھ دیاں وکھریاں کھیݙاں کر، ہر تلخی روح کوں پچ ڳئی اے۔ واہ واہ۔ تیݙی ٻی ازمائش دی خاطر لکھ الحمد حیاتی بچ ڳئی اے۔ پلویݨ پنل تیݙے جھوریں دی آ ݙیکھ ہݨ رخ تے جچ ڳئی اے۔ ہݨ صابر چنتے نئیں تھیندے، تیݙی مونجھ وجود اچ رچ ڳئی اے۔ تہاݙے بھرپور محبت دے وچ جناب عباس صدر، جناب عباس صدر۔ رنگ دی مزاح۔ بسم اللہ۔ غزل سنی، غزل سنائی۔ سوہݨے ݙوہڑے۔ بسم اللہ، بسم اللہ۔ نظم ہے۔ بسم اللہ، بسم اللہ۔ بسم اللہ۔ حاضری جوڳی۔ بسم اللہ۔ میݙی وستی دا حاکم وی، میݙی وستی دا منصف وی، ایویں لڳدے جو اندھے ہن۔ واہ۔ میݙی وستی دا حاکم وی، میݙی وستی دا منصف وی، ایویں لڳدے جو اندھے ہن۔ نہ میݙے گھر دو ݙیہدے ہن، نہ اپݨے گھر دو ݙیہدے ہن۔ میݙے گھر وچ تاں ݙاکے ہن، انہیں دے گھر دے ہن ݙاکو۔ واہ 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 واہ۔ میݙے گھر وچ تاں ݙاکے ہن۔ نہ میݙے گھر دو ݙیہدے ہن، نہ اپݨے گھر دو ݙیہدے ہن۔ میݙے گھر وچ تاں ݙاکے ہن، انہاں دے گھر دے ہن ݙاکو۔ اے اندھے ہن تے ݙورے وی، میݙیاں دھاہیں وی نئیں سݨدے، میݙیاں آہیں وی نئیں سݨدے۔ میݙی برباد حالت دی انہیں کوں سدھ ذرا کائنی۔ واہ۔ واہ واہ۔ جے سچ آہداں میں حاکم کوں تاں ول سولی مقدر ہے۔ جے سچ آہدا ہاں منصف کوں ولا وی بچ نمھی سڳدا۔ واہ واہ۔ تے چپ وی رہ نمھی سڳدا۔ واہ۔ میں ہݨ اے فیصلہ کیتے، میں ہݨ اے فیصلہ کیتے، میں اپݨا آپ حاکم ہاں، میں اپݨا آپ منصف ہاں۔ واہ۔ تے اے وی ڄاݨدا ہاں میں، جتھاں انصاف نہ ہووے، جتھاں قانون نہ ہووے، واہ۔ او وستیاں بچ نہیں سڳدیاں۔ جیو۔ تے اے وی ڄاݨدا ہاں میں، جتھاں انصاف نہ ہووے، جتھاں قانون نہ ہووے، او وستیاں بچ نہیں سڳدیاں۔ میکوں وستی پیاری ہے، میݙیں فصلیں دی وارث ہے۔ میݙے نسلیں دی وارث ہے۔ ستے ہوئے ہر وسیبی کوں سجاڳا تھی جڳیساں میں، ایں وستی کوں بچیساں میں۔ واہ، واہ، واہ۔ ایں وستی کوں بچیساں۔ بہت اچھے۔ کھڑیا ہا۔ اڄ شام اشتر نہ نکھڑوں، اڳے او وی شام۔ واہ، واہ، واہ۔ مہربانی سئیں، آخری۔ واہ، واہ، واہ۔ بسم اللہ سئیں، بسم اللہ۔ تاب شاکر ݙیکھݨی ہے چوݙویں دے چندر دی۔ تاب شاکر ݙیکھݨی ہے چوݙویں دے چندر دی۔ اڄ تاں مکھڑے توں سڄݨ زلفاں ہٹا ݙو چا۔ بہت اچھے۔ اڄ تاں مکھڑے توں سڄݨ زلفاں ہٹا ݙو چا۔ ڈھول میݙے آیا ٻیٹھے دلربا ݙو چار میں۔ سوہݨا، سوہݨا۔ ویلے کوں ذرا ہک اے خدا ݙو چار میں۔ واہ۔ اے خدا ݙو چار میں، اے خدا ݙو چار۔ جی واہ، جی واہ، جی۔ بسم اللہ، بسم اللہ مرشد۔ او ہتھ نال اشارے ݙیندا ہے، ݙیندے مفت کھلا، الویندا نہیں۔ واہ، واہ۔ اے کون کتھوں دا کیا چاہندے، ٻہندے منہ دو تاڑ الویندا۔ واہ۔ وے کوئی ونڄ الوے تاں رو ݙیندے، ویندی نکلس دھاڑ الویندا نہیں۔ واہ۔ ہے اشتر چپ چوراہے تے، ٻئے کون اڄاڑ الویندا۔ واہ، واہ۔ وے تھی پاݨی پاݨی ساکدا پئے، کوئی ہے سئیں بار سمندر تے۔ واہ واہ۔ وے یا کہیں کوں کاوڑ کہیں تے ہئی، ڳئے کاوڑ مار سمندر۔ واہ واہ۔ وے یا کہیں دی سوچ دا سچ کوئی، ڳئے وہم وسار سمندر تے۔ واہ واہ۔ وے یا ہر کوئی اشتر ہر ہر کے، ڳئے ہر شے ہار سمندر۔ واہ واہ۔ واہ واہ واہ۔ وے ساہ ڄلدن بھانویں نہیں ڄلدے، میکوں نال رلئی ڄل میں ڄلداں۔ وے میݙیاں ساریاں چاریاں چھاپیاں ہن، ایں حال رلئی ڄل میں ڄلداں۔ جیویں خادم۔ وے میݙی کئی شے قہار اچ کھڑݨا ہے، میݙی لاش کھڑئی ڄل میں ڄلداں۔ وے میکوں ہتھ پا اشتر نانے توں، میکوں پیریں پئی۔ واہ۔ وے تیݙے کرب دے قاضی کوں ݙیکھ کرئیں، بے قربے کرب کروڑ ݙیندن۔ وے کدی پار پروں ساہ کڈھ گھندن، یا راہ وچ ٻیڑیاں ٻوڑ ݙیندن۔ وے راہ لیندن اندھے کھوہ والا، منہ موت دے پاسے موڑ ݙیندن۔ وے ݙیندن دعائیں اشتر جیوݨ دیاں، ول راہ وچ کوہرڑو چھوڑ ݙیندن۔ ہائے ہائے۔ سݨدا ہے سݨویندا نہیں، ݙکھ ݙیندا ہے سکھ ݙیندا نہیں۔ واہ۔ اے کوہتری قسمت مضطر دی، بے درد ہے او الویندا نہیں۔ واہ، جیویں خادم صاحب۔ کوئی بدکاں پنج ودیاں، اوئے تاہوں نہیں ہنج رکدی، اکھیں ڈھول تے رنج ودی۔ ہائے ہائے۔ صحیح ڳالھ۔ او سڄݨ کوں آکھ ونڄ قاصد، نہ ہݨ میکوں سزا ݙیوے۔ سڄݨ کوں آکھ ونڄ قاصد، نہ ہݨ میکوں۔ میکوں سزا ݙیوے۔ جے میکوں پیار ݙیندا نہیں، میݙی دل تاں ہݨ میکوں سزا ݙیوے سڄݨ، ہݨ میکوں سزا ݙیوے۔ جے میکوں پیار ݙیندا نہیں، میݙی دل تاں ولا ݙیوے۔ آئی حسن اندھا کر ویندا، جفا دے گھپ اندھارے وچ، حسن اندھا کر ویندا، جفا دے گھپ اندھارے وچ۔ وفا میݙی بچایا ہس، وفا میݙی بچایا ہس، میݙے سر کوں دعا ݙیوے۔ ہݨ میکوں سزا ݙیوے سڄݨ۔ بنائے جھمری ماری سہی۔ قابل غور سئیں۔ بسم اللہ۔ ہا سئیں، اوندے اشارے تے سمندر خشک تھی ویندن۔ سئیں، اوندے اشارے تے سمندر خشک تھی ویندن۔ ذرا میݙو نگاہ پھیرے، ذرا میݙو نگاہ پھیرے، میݙیاں ہنجوں سکا ݙے۔ ہݨ میکوں سزا ݙیوے، سڄݨ کوں آکھ ونڄ قاصد۔ جیوو، جیوو سئیں، جیوو۔ اڄ سجھ کوں لڳدی اپراس ہے، میݙے ݙو چار ساہواں دی۔ اڄ سجھ کوں لڳدی اپراس ہے، میݙے ݙو چار ساہواں دی۔ ایہے ݙو میݙی زندگی دے، ایہے ݙو میݙی زندگی دے، ہتھوں اپݨے بچا ݙے سڄݨ۔ بہت اچھے، بہت اچھے۔ ہݨ میکوں سزا ݙیوے سڄݨ کوں آکھ ونڄ قاصد۔ آخری مقطع سئیں۔ جیو، جیو۔ تڑپدا تڑپدا دل دا پکھی پئے قفس وچ کار بکھ کولوں۔ تڑپدا دل دا پکھی پئے قفس وچ کار بکھ کولوں۔ جے شاکر چوڳ ݙیندا نہیں، جے شاکر چوڳ ݙیندا نہیں، تاں پنجرے توں اݙا ݙے۔ واہ واہ۔ ہݨ میکوں سزا ݙیوے سڄݨ کوں آکھ ونڄ قاصد۔ بہت اچھے، بہت اچھے۔ ہا، تڑپدا دل دا پکھی پئے قفس وچ کار بکھ کولوں۔ تڑپدا دل دا پکھی پئے قفس وچ کار بکھ کولوں۔ جے شاکر چوڳ ݙیندا نہیں، جے شاکر چوڳ ݙیندا نہیں، تاں پنجرے توں اݙا ݙیوے۔ ہݨ میکوں سزا ݙیوے سڄݨ کوں آکھ ونڄ قاصد۔ ہݨ میکوں سزا ݙیوے، جے میکوں پیار ݙیندا نہیں، میݙی دل تاں ولا ݙیوے سڄݨ۔ جیو، جیو۔ ونڄ قاصد۔ جیویں، جیویں۔ واہ، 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 واہ۔ دریا تے وقت دی وحدت دے جیڑھا کندھیاں ٹوٹن ٹور نکال، یاد ہے پراݨا زمانہ۔ سارا دن مزدوری۔ حقیقت۔ یا مزدوری تیرا۔ اوہے آکھیا کہ یار کوئی نہیں سر کیا۔ یا مزدوری تیرا سر۔ ہاں۔ ہے نا۔ چلو، ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ میں کہیا تیرا سر نہیں سر گیا، چلو ماشاءاللہ۔ واہ، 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 واہ۔ واہ، واہ۔ صحیح ہے۔ مرشد نندرو۔ داد کرے گا، داد کرے گا، میں تو پائے کو۔ واہ، واہ۔ یہ غزل دے میں سارا کام ویسے کیتی غلطی ہے۔ میں کہوں، میں کیویں ماراں؟ نہ، اپݨی واری توں چا ماری مرشد۔ جیو۔ ساجد خان، استاد لوک ہو یار، پچھݨ والی ڳالھ ہے۔ حقیقت ہے، حقیقت ہے۔ ہاں، استاد لوک ہو۔ مولا استاد۔ خان صاحب۔ یار، پچھݨ حق بݨدا۔ حق ہے، بالکل، بالکل۔ کھل ڳئے ساجد۔ میں کھل ڳیا۔ اے تاں کھل سانے وچ ساجد۔ طارق بارے ساجد، میں کہیا ہاتھ دی وتا دی بھیݨ باپ دی پل جڑی پئی۔ جیو، جیو۔ سکھدے ہو ساجد واسطے۔ نہ بھائی۔ ہاں، مٹھائی دی دکان لائی ہے۔ جیو، جیو۔ جیویں میکوں آن روایا ہئی، توں میں وانگوں پل پل روسیں۔ آہا۔ توں ہک واری رو رو تھک پوسیں، تیݙا دل ݙکھسی وت ول۔ جیو۔ اتے نہ کوئی حال ونڈیسی آیا۔ جیو۔ واہ واہ ساجد واہ۔ لا کھڑ کندھیاں کوں ڳلے روسیں۔ بس شاکر برق نیاز دا ہئی، میں اڄ رونداں توں کل رو۔ جیو۔ ݙیکھ محبتاں، ݙیکھ ڈھونڈے۔ بے شک، بے شک۔ یار کدی نہیں چھوڑ ویندے، جیندے پکے قول اقرار ہوون۔ ہاں۔ واہ، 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 واہ۔ او سر ݙیوݨ توں نہیں رکدے، جیکوں جان توں پیارے یار ہوون۔ جیو۔ لالچ دی یاری نہیں پکدی وے یار۔ واہ، واہ۔ توں شر تکرار ہوون۔ بس خون جگر دا پلا شبو مردار ہوئیں۔ واہ، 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 واہ۔ واہ، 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 واہ۔ جیو۔ ٹھیک ہے۔ استاد جی، اوہا غزل سݨے نے۔ اوہا سݨاؤ، اوہا، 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 اوہا۔ ٹھیک ہے نا؟ یار، او ٻئی چیز ہے اصل۔ بسم اللہ مرشد، بسم اللہ۔ غافل نہ تھی نیران وے، اکھ کھول کر کجھ دھیان وے۔ غافل نہ تھی نیران وے۔ گلوکار ہن تیرے کول۔ کجھ دھیان۔ جیو۔ جیویں، جیویں سارے جیویں۔ مدتاں تھیاں من بھاوݨیاں وے، گزرا نہیں ول آوݨیاں۔ ہر دم نہ رہ جائے سامݨیاں، بارش اتے باران وے۔ غافل نہ تھی نیران وے، اکھ کھول کر کجھ دھیان۔ جیو۔ اڄ کل اتھاں بھل بھل تیݙی پوسی سبھاں کل تیݙی۔ جیو۔ ایسے نہ کھل تیݙی سر وچ جھکے بابا۔ غافل نہ تھی نیران وے، اکھ کھول کر کجھ دھیان۔ واہ واہ۔ سچ نال تیکوں جھیڑے، بدبختی سختی ڈھیرے۔ ہائے۔ سکے دا گھوڑے دے، غافل نہ تھی نیران وے، اکھ کھول کر کجھ دھیان۔ جیو، جیو۔ گلشن تے پھل واڑیاں کیاں وے، جنگلاں دے وچ ماڑیاں کیاں۔ گلشن تے پھل واڑیاں کیاں وے، جنگلاں دے وچ ماڑیاں کیاں۔ وچ قبر گزران وے۔ آہا، واہ، واہ۔ غافل نہ تھی نیران وے، اکھ کھول کر کجھ دھیان وے۔ واہ واہ۔ مدتاں تھیاں من بھاوݨیاں، گزرا نہیں ول آوݨیاں۔ ہر دم نہ رہ جائے سامݨیاں، بارش اتے باران وے۔ غافل نہ تھی نیران وے، اکھ کھول کر کجھ دھیان وے، اکھ کھول کر کجھ دھیان۔ واہ واہ۔ بسم اللہ مرشد، بسم اللہ۔ میکوں ول کھڑکا، میکوں ول کھڑکا، جے میں نہ کھڑکاں۔ توں رسے ونڄ۔ واہ واہ۔ رستے تے اڄ میں ظلم دی گاری، جے منا لڑکاں توں رسے۔ تیݙی تکی تے تلوار اتوں، جے میں دھڑک ونڄاں توں رسے ونڄ۔ واہ واہ۔ بس یار سجادہ کوہ ٻیٹھا، جے میں پھڑک ونڄاں توں رسے۔ آہا، واہ واہ، واہ واہ۔ پاݨی پیتا کر، ڳالھا تھی ویسیں، وے ٻہوں یاد نہ کیتا کر۔ ہائے ہائے۔ بسم اللہ، بسم اللہ۔ نال نال چلدے ہو یار، صحیح بات۔ مرشد۔ ہاں، ہاں۔ غزل تے آکھ ݙوجھی۔ ݙوجھی غزل آکھو ساجد۔ تساں سݨاؤ چا مرشد۔ یا کٹھے آکھو، کوئی سہرا آکھو یا چٹڑے۔ کٹھے آکھ ݙیسوں یار۔ ہاں۔ ہاں، چٹڑے پدھر۔ جھات کیویں رات گزرسی، سر تے جھکی رات کیویں رات گزرسی، کیویں رات گزرسی۔ سئیں دی نہ ملی جھات کیویں رات گزرسی، سر تے جھکی رات کیویں رات گزرسی، کیویں رات گزرسی۔ او ملدا تھوڑا کھلدا ویلا رات دا کھلدا، ویلا رات دا کھلدا۔ او ملدا تھوڑا کھلدا ویلا رات دا کھلدا، ویلا رات دا کھلدا۔ اڄ تھئی ملاقات کیویں رات گزرسی۔ جیو۔ سر تے جھکی رات کیویں رات گزرسی، کیویں رات گزرسی۔ سئیں دی نہ ملی جھات کیویں رات گزرسی، سر تے جھکی رات کیویں رات گزرسی، کیویں رات گزرسی۔ بھالے ہوندے بھالے ولا درد کشالے، ولا درد کشالے۔ بھالے ہوندے بھالے ولا درد کشالے، ولا درد کشالے۔ ہر پاسوں ہے سکرات کیویں رات گزرسی، سر تے جھکی رات کیویں رات گزرسی، کیویں رات گزرسی۔ سئیں دی نہ ملی جھات کیویں رات گزرسی، سر تے جھکی رات کیویں رات گزرسی، کیویں رات گزرسی۔ آخری نکتہ سی پاکستان۔ جیو، جیو۔ اے حال توں کر ڳالھ میݙے نال وے آصف، میݙے نال وے آصف۔ جیو، جیو۔ اے حال توں کر ڳالھ میݙے نال وے آصف، میݙے نال وے آصف۔ چپ رنگ تیݙی ذات کیویں رات گزرسی، سر تے جھکی رات کیویں رات گزرسی، کیویں رات گزرسی۔ اے حال توں کر ڳالھ میݙے نال وے آصف، میݙے نال وے آصف۔ اے حال توں کر ڳالھ میݙے نال وے آصف، میݙے نال وے آصف۔ چپ رنگ تیݙی ذات کیویں رات گزرسی، سر تے جھکی رات کیویں رات گزرسی، کیویں رات گزرسی۔ سئیں دی نہ ملی جھات کیویں رات گزرسی، سر تے جھکی رات کیویں رات گزرسی، کیویں رات گزرسی، کیویں رات گزرسی۔ To be notified of new music and videos, subscribe to the channel activating the bell and comment what you thought, give like and share.